الرحمن الرحیم, اس وقت ہم بنی گالا جو ہے وہ باہر گیٹ کے اوپر کھڑے ہیں, اور بی بی صاحبہ کی طبیعت کے حوالے سے ہمیں پتہ چلا کہ رات کے اس پہر کوئی 11:15 کا ٹائم تھا, آئی تھنک سو, جس وقت جو ہے یہاں پر ہمیں اطلاع ملی کہ یہاں پر ایمبولینس اور بما ڈاکٹرز کی ٹیم جو ہے وہ آئے ہیں, اور ہم فوراً یہاں پر پہنچے ہیں. 15-20 منٹ بعد ہم پہنچ گئے, اور آ کر ہم نے پوچھا کہ ہمیں جو ہے وہ بتایا جائے کہ کیا ایمبولینس آئی ہے, تو گیٹ پہ بتایا گیا کہ آئی ہے. تو ہم نے کہا کہ جی ہمیں پھر اندر جانے کی اجازت جو ہے دی جائے, نہ ان کی فیملی کو بتایا گیا ہے, نہ وکلاء کو بتایا گیا ہے, کسی کو اطلاع نہیں ہے. اور اچانک سے اس طرح سے ایمبولینس کا رات کو آنا, تو کم سے کم فیملی کو, ان کے گھر والوں کو بتانا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے ہمیں اندر نہیں جانے دیا. 1.5 گھنٹہ ایمبولینس جو ہے وہ ڈاکٹرز کے ہمراہ وہاں پر اندر رہی, اور جب باہر نکلے ہیں تو ہم نے ڈاکٹرز سے پوچھنے کی کوشش اس طرح سے کی کہ وہ جب نکلے ہیں گیٹ کے باہر, تو ہم نے جو گاڑی ہے اس کو روکنے کے لیے کوشش کی کہ جناب ہمیں بتایا جائے. تو پہلے تو گاڑی جو ہے, کیونکہ میں سامنے بالکل ایسے کھڑا ہو گیا, تو گاڑی جو ہے وہ جو ہے روکنے کی کوشش کی, لیکن گاڑی نہیں رکی. جب گاڑی نہیں رکی, سلو ہوئی, تو میں کھڑکی والی سائڈ پہ جا کر میں نے جو ہے وہ دروازہ جو ہے وہ وہاں سے بات کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ نہیں رکے. اور یہاں پر میڈیا والے دیگر دوست بھی یہاں پر کھڑے تھے, تو انہوں نے بھگا دی گاڑی, اور ان کو بھی کچلنے کے لیے, ان کو جیسے وہ ہوتا ہے نا کہ بندہ چور ہوتا ہے جیسے بھاگ رہا ہوتا ہے, کس چیز سے بھاگ رہے ہیں؟ ہمارا حق ہے اور آپ کا حق ہے کہ بتانا کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ کیسی ہے, وہ کس کنڈیشن, کیوں اس رات کس پیر جو ہے وہ ایمبولینس اور ڈاکٹرز جو آئے ہیں. تو لیکن ہمیں نہیں بتایا گیا, ان کی فیملی کو نہیں بتایا جا رہا. ابھی میرے ساتھ جو ہیں اس وقت جو سلمان صاحب ہیں وہ بھی کھڑے ہیں, یہ ہماری بہن جو ہیں کمل شوزر صاحبہ, یہ خواتین جو ونگ ہے اس کی صدر ہیں, یہ بھی کھڑی ہیں, اور بھی دیگر ہمارے دوست کھڑے ہیں. لیکن اس وقت تک ہمیں نہیں بتایا جا رہا کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ کیسی ہے, کیونکہ ہم نے بارہ استدعا کی کہ جن لوگوں نے ہارپک جو ہے اس کے قطرے ملا کر دی, ان کے خلاف کارروائی کی جائے, کیونکہ رپورٹس کے اندر یہ واضح ہو گیا ہے جو زخم ہیں وہ خوراک کی نالی کے اندر, اور جو میدے کے اندر, اور جو تیزابیت کی مقدار ہے وہ زیادہ پائی گئی ہے. اس کے بعد یہ ثابت ہونے کے بعد ابھی تک نہ ان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے, نہ پراپر جو ہے ہماری کسٹڈی کے اندر بی بی صاحبہ کا اس وقت تک ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے. ہاں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم بنی گالا میں کھڑے ہوئے ہیں بے بسی کی حالت میں, اور اس وقت جس طریقے کا ظلم اور فسطائیت برپا کی گئی ہے اس ملک میں, سابق وزیر اعظم کی اہلیہ بشرا بی بی کو چوروں کی طرح رات کو آ کے ڈاکٹرز کی ٹیم نے دیکھا ہے. ان کی طبیعت خراب ہے, ان کی صحت خراب ہے, جس کا نہ ان کے گھر والوں کو بتایا جا رہا ہے, نہ ہم میں سے کسی کو معلوم ہے. اور اندر ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے وہ اس وقت کس حالت میں, ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے. ہم اندر جانا چاہتے ہیں, لیکن جو ہمارے ساتھ فسطائیت کا ایک رویہ رکھا گیا ہے اس کے تحت ہمیں پہلے بیریئر سے بھی آگے نہیں جانے دیا جا رہا. جس طرح نعیم نے بات کی ہے کہ اگر 1.5 مہینے تک ٹیسٹ اور انڈوسکوپی نہیں کرائی گئی, اور اب جو انڈوسکوپی کرائی گئی ہے وہ بھی کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں اپنی مرضی کے جگہ سے اپنی مرضی کے ڈاکٹر سے کروائی جا رہی ہے اس ملک میں, جہاں ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 سینئر ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہر معاملے میں جو ہے وہ کنٹرول ہمیں کیا جاتا ہے اور ہمارے سے فیصلے اپنی مرضی کے لیے جاتے ہیں. وہاں میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا کوئی آزاد اس طریقے سے ڈاکٹر رپورٹ دے سکتا ہے؟ ڈاکٹر کی رپورٹ کے مطابق 1.5 مہینے کے بعد بھی بشرا بی بی کے جو سوزش ہے گلے میں, اور جو تیزابیت کے لیول اور جس طرح کے زخم ہیں, وہ یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ ان کو کوئی زہریلا مواد دیا گیا ہے, اور خدا نہ خواستہ ان کی صحت جو بگڑی تھی, جو بار بار وہ کہہ رہی تھی کہ میرے حلق میں چھالے ہیں, میرے سے زبان اور ہونٹوں کی سکن میری جو ہے وہ پھٹ رہی ہے اور میرے سے بات نہیں ہوتی, تو اس وقت بھی ان کی کسی بات کو جو ہے وہ سیریس نہیں لیا گیا. میں پوچھنا چاہتی ہوں کیا بشرا بی بی جو ہے ان کا اور کلبھوشن یادو کا ایک جیسا پروٹوکول ہے اس ملک میں؟ اس ملک میں آپ نے جو اصلی دہشت گرد ہیں ان کو تو آپ لاتے ہیں وی آئی پی پروٹوکول میں, اور ایک سابق وزیر اعظم کی جو خاتون اول ہیں ان کی بیوی ہیں, ان کے ساتھ جس قسم کا سلوک روا رکھا گیا ہے, نہ یہ ہمارا معاشرہ, نہ ہمارا مذہب, نہ ہماری جمہوریت اس کی اجازت دیتی ہے. تو اس ملک میں آئین معطل کر دیا گیا ہے, جمہوریت کو لپیٹا گیا ہے, اور فسطائیت اور ڈنڈے کے زور پہ, وائلنس کے زور پہ, اور خواتین کو نشانہ بنا کے جس قسم کی سیاست کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ نامنظور ہے. ہماری ڈیمانڈ ہے
فوری طور پہ ہمیں بشرا بی بی جو خاتون سابق خاتون اول ہیں ہمیں ان تک ایکسس دی جائے، ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ ان کی اس وقت کیا سچویشن ہے، ان کی طبیعت کیسی ہے، اور ان کو جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں شوکت خانم ہاسپٹل کے ڈاکٹرز تک ایکسس ان کو دی جائے تاکہ ان کا پراپر علاج کرایا جائے۔ ہمارے لیڈر عمران خان صاحب نے باقاعدہ اس بات کا اناؤنس کیا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ یہ سارا سلوک ان کے ساتھ کیوں روا رکھا جا رہا ہے، ان کی جان کو خطرہ ہے، ان کو سلو پوائزننگ کی گئی ہے، اور اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو آدھی رات کو چوروں کی طرح آنے کی یہاں ضرورت کیا ہے، آدھی رات کو چوروں کی طرح یہاں سے پھر فرار ہونے کی ضرورت کیا ہے، آدھی رات کو چوروں کی طرح ایمبولنس کیوں لائی گئی ہے؟ اگر ہر چیز ٹھیک ہے، ہر چیز نارمل ہے، تو اس قسم کا رویہ کیوں رکھا جا رہا ہے؟ کیوں ایکسس نہیں دیا جا رہا ہے؟ کیوں ایک پردے دار، ایک با کردار اور ایک گھریلو خاتون کے ساتھ اس قسم کا ظلم روا رکھا گیا ہے؟ صاف ظاہر ہے کہ صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو جھکایا جائے، ان کو توڑا جائے، اور اپنی مرضی کا این آر او جیل میں بیٹھے قیدی نمبر 804 سے لیا جائے۔ یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے، اب ان کو 804 قیدی نمبر سے جو این آر او چاہیے اس کے لیے سارا ظلم و ستم جو ہے اور جو دو نمبری ہے وہ بشرا بی بی کے ساتھ کی جا رہی ہے، جس پہ ہم احتجاج بھی کرتے ہیں اور ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں فوراً ان سے ایکسس دی جائے، ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ اس وقت ان کی کیا سچویشن ہے، ورنہ جو ہمارے لیڈر نے بات کی ہم اس پہ بالکل کاربند ہیں کہ جو ذمہ داران ہیں پھر انہی سے ہی نپٹا جائے گا۔